अस्सलाम वालेकुम। 30 अप्रैल 2026 जुमेरात के दिन का आगाज़ हो चुका है। बज़ाहिर आपको ये लग रहा है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग के इम्कानात टल गए हैं। बज़ाहिर ये महसूस हो रहा है कि डिप्लोमेटिक एफ़र्ट्स बैकग्राउंड में जारी हैं और अमेरिका और ईरान के दरमियान डायरेक्टली भी राब्ते हो रहे हैं। ये बिल्कुल आपको लग रहा है और दुरुस्त भी किसी हद तक है, लेकिन कुछ डेवलपमेंट्स ऐसी सामने आई हैं जो इंतहाई खौफनाक हैं, इंतहाई खौफनाक। और उन डेवलपमेंट्स का अगर हम कंक्लूजन निकालते हैं तो वो यही बनता है कि सीज़ फायर की आड़ में, राब्तों की आड़ में अमेरिका भरपूर ताकत के साथ जो है वो ईरान पर हमला करने की जो है तैयारी कर रहा है, और दूसरी तरफ ईरान भी उनकी इन तैयारियों से गाफिल नहीं है और ईरान ने भी अपनी तैयारी तकरीबन मुकम्मल कर ली है। ये चंद तफसीलात, 3-4 डेवलपमेंट्स मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद आपके लिए इस सूरत हाल को समझने में कोई कन्फ्यूज़न और मुगालता नहीं होगा। पहली डेवलपमेंट, डोनाल्ड ट्रंप ने, वैसे तो अभी उनकी बात को कोई सीरियस नहीं लेता, जिस तरह की धमकियां उन्होंने गुज़श्ता 2 महीनों में दी हैं, लेकिन अपने ट्रुथ सोशल अकाउंट पे एक तस्वीर पोस्ट की है और उस तस्वीर में उन्होंने ब्लैक ग्लासेस लगाए हुए हैं, हाथों में उनके गन है और मजबूती के साथ उन्होंने उस बंदूक को थामे हुए हैं। बैकग्राउंड में आपको पहाड़ नज़र आते हैं और पहाड़ पे बज़ाहिर जो है फ़ौजी मोर्चे हैं और उनके ऊपर बम जो है वो गिरते हुए और आग के शोले बुलंद होते हुए दिखाई दे रहे हैं। और उसमें डोनाल्ड ट्रंप लिखते क्या हैं? नो मोर नाइस गाय। यानी कि ये जो नाइस गाय का लफ्ज़ है ना, ये नॉर्वे ने जब इनको नॉमिनेट किया था नोबल प्राइज़ के लिए, और उसके बाद हमारे वज़ीर आज़म ने और पाकिस्तान ने भी उनको नोबल पीस प्राइज़ के लिए नॉमिनेट किया था, तो उस वक्त नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर ने यही कहा था कि ये नाइस गाय है, ये दुनिया में अमन कायम करता है। लेकिन अब डोनाल्ड ट्रंप ने ये कह दिया कि अब मैं नाइस गाय नहीं हूँ, यानी उनके अपने ज़ोम के मुताबिक, अपने ख़याल के मुताबिक उन्होंने जितना अमन कायम करना था कम कर लिया। अब वो जंगी गायज़ हैं, ठीक है, जंगी गाय हैं, वो अब नाइस गाय नहीं रहे। ये डोनाल्ड ट्रंप का मतलब है। तो इसका मतलब यही समझा जा रहा है कि वो जो है अब उनकी इंटेंशन, उनके अज़ाइम, उनके इरादे इससे नज़र आते हैं। एक बात तो ये है। दूसरा ये कि वो इस तरह की जंगी माहौल पैदा करके ईरान को शायद बैक फुट पे धकेलना चाहते हैं या ईरान को घुटनों पर लाना चाहते हैं। इस तरह का कोई जो है वो करना चाह रहे हैं, एडवेंचर करना चाह रहे हैं। लेकिन ज़ाहिर है ईरान को तो घुटनों पे इस तरह इन तस्वीरों से और इन धमकियों से तो नहीं लाया जा सकता, ये तो एक हकीकत है। दूसरी खबर, दूसरी डेवलपमेंट सुनते जाएं। दूसरी डेवलपमेंट ये है कि अमरीकी अखबारात ख़ुद ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप, ये अमरीकी अखबारात की रिपोर्ट्स है, 2-3 अखबारात की, कि अमरीका ईगल डार्क मिसाइल जो है वो मशरक़ वस्ता के किसी मुल्क में, खलीजी ममालिक में से किसी एक मुल्क में वो डिप्लाई करने जा रहा है। और ये हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी है और अब तक ईरान के साथ जंग में वो इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल अमेरिका ने नहीं किया है। अब इस मिसाइल की कीमत आपको पता है कि कितनी है? तकरीबन 1.5 बिलियन जो है वो सिर्फ़ इस मिसाइल की कीमत है, और इसके अलावा इसके अंदर जो इक्विपमेंट है, बैटरी है और जो पूरा इसका लॉन्चर वगैरह, उन सब को मिलाकर $2.7 बिलियन, यानी कि 270 करोड़ तकरीबन बनते हैं। इतना कॉस्टली मिसाइल है ये, इतना हैवी मिसाइल है, तो वो डिप्लाई करने का सोच रहा है मशरक़ वस्ता के किसी मुल्क में, और इसके ज़रिए वो ईरान पे हमलावर होगा। अब सवाल ये है कि देखिए, कर लिया, फ़र्ज़ किया आपने ये इस्तेमाल कर भी लिया, आपकी टेक्नोलॉजी तो है, वो तो हम मानते हैं, वो तो सब मानते हैं, उसके बावजूद भी आपको शिकस्त हुई है, ये भी हम सब मानते हैं। लेकिन जिस मुल्क में ये डिप्लाई किया जाएगा और वहाँ से जो अटैक होगा, ईरानी पासदारान इनकलाब, ईरानी हुकूमत वाज़े तौर पे ये रेड लाइन क्लियर कर चुकी है कि हम उस मुल्क में मौजूद अमरीकी अड्डों को हर सूरत हिट करेंगे और उस मुल्क के इंफ्रास्ट्रक्चर, ऑयल गैस के रिजर्वायर्स को भी हम हिट करेंगे।
تو کون سا ملک ہے جو آپ کو اجازت دے گا؟ کیونکہ ابھی تک کی جنگ میں تو آپ نے یہ دیکھ لیا نا کہ ایران نے کامیابی کے ساتھ جو خلیجی ممالک میں امریکی اڈے ہیں ان کو ٹارگٹ کیا ہے نا بھائی. تو وہ اب یعنی کہ اب اگر امریکہ یہ استعمال کرتا ہے جس ملک سے بھی ایران اس کے اوپر اٹیک کرے گا تو اس سے صورتحال کی سنگینی کا آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ صورتحال کس قدر گمبھیر ہو سکتی ہے. تیسری ڈیولپمنٹ کی طرف آ جائیں. امریکہ تو یہ کہہ رہا ہے نا کہ ڈارک ایگل ٹائپ میزائل جو ہے وہ استعمال کریں گے. دوسری طرف ایرانی پاسداران انقلاب نے اناؤنس کیا ہے کل ہی کہ اس سیز فائر کے درمیان ہم نے ایک ایسا اسلحہ تیار کیا ہے اور ابھی بھی ہمارے پاس ایسا اسلحہ موجود ہے، ایسی ٹیکنالوجی موجود ہے جو آج تک ہم نے یوٹیلائز نہیں کی. اب جب ہم یہ یوٹیلائز کریں گے تو امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے دانتوں میں انگلیاں دبائے بغیر نہیں رہ سکیں گے. ہم پوری دنیا کو جنگ شروع ہونے کی صورت میں جو ہے ایک بڑا سرپرائز دینے والے ہیں. اب ایران نے آج تک جو کہا وہ کر کے دکھایا ہے نا. کوئی میں مبالغہ آرائی نہیں کر رہا، نہ میں یہ کر رہا ہوں کہ مطلب چونکہ ہماری ایموشنل سپورٹ ایران کے ساتھ ہے وہ اس لیے ہے کہ دیکھیں اسرائیل کے راستے میں سب سے بڑا کانٹا جو چبھ رہا ہے وہ ایران ہے. اور اسرائیل نے جو فلسطینیوں کے ساتھ غزہ کے بے گناہ معصوم بچوں کے ساتھ کیا ہے وہ کون سا انسان ہے جو برداشت کر سکتا ہے؟ تو اس کے خلاف تو جو بھی کھڑا ہوگا پوری دنیا میں، ایون کہ امریکہ کھڑا ہو جائے میں امریکہ کے ساتھ ہوں. امریکہ اگر اس طرح سٹینڈ لے لے تو میں امریکہ کے جس دنیا کا ملک بھی اسرائیل کے لیے خطرہ ہوگا میں اس کے ساتھ ہوں. میری ایموشنل اٹیچمنٹ، میری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں. تو ایران پاسداران کا یہ انقلاب بھی بڑا سیریسلی لیا جا رہا ہے امریکی ڈیفنس سرکلز میں. اور ظاہر ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ایران پاسداران انقلاب نے اور ایرانی حکومت نے یہ بھی اناؤنس کیا ہے کہ امریکہ جو بھی تیاریاں کر رہا ہے ہمیں اس کا مکمل ادراک ہے، مکمل علم ہے، مکمل معلومات ہیں. ہم پوری طرح سے تیار ہیں اور اگر ان کی طرف سے بس صرف حملے کا انتظار ہے. یہ تو ہوگی 4-5 ڈیولپمنٹس میں نے آپ کو بتا دی ہیں. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک طرف پاکستان نے بھی بیک ڈور ڈپلومیٹک ایفرٹس جاری رکھی ہوئی ہیں. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے بھائی، کوئی دو رائے نہیں ہے. اور دنیا میں رابطے ہو رہے ہیں. دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ کی 90 منٹ کی بات ہوئی ہے رشین جو پریزیڈنٹ ہے پیوٹن کے ساتھ، ان کے ساتھ بھی بات ہوئی ہے. تو ایکسچینج آف ویوز ہو رہے ہیں، تجاویز شیئر ہو رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ تیاریاں جنگ کی بڑی زور و شور کے ساتھ جاری ہے. اور ان معاملات میں اگر ہم دیکھا جائے تو امریکہ کی ابھی شارٹ ٹرم میں اسٹریٹجی یہ نظر آ رہی ہے کہ ملٹری کے ذریعے آپ نے تو اٹیک کر لیے، اس کے ذریعے تو آپ نے اپنے مقاصد حاصل نہیں کیے، اب ان کی معاشی ناکہ بندی کر دیں. یہ جو آبنائے ہرمز ہے ان کو بند کرنے کا مطلب یہی ہے کہ ان کی معاشی ناکہ بندی کر کے ایران کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کیا جائے. یہی وجہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے خود کہا کہ 3 دن اگر ہم آبنائے ہرمز کو بند کر دیں گے ایران میں جو تیل کو کنویں ہیں وہ پھٹنا شروع ہو جائیں گے. کیونکہ یہ ایک سائنٹیفک رول بھی ہے ویسے کہ اگر تیل کے کنویں 3 دنوں تک آپ پروڈکٹیو ایکٹیویٹیز اس کے اندر بند کر دیں تو وہ پھٹنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن کل ہی باقر کالی باف نے یہ کہا کہ بھائی اتنے دن ہو گئے ہمارا تو ایک تیل کا کنواں نہیں پھٹا. لیکن بہرحال ظاہر ہے معاشی طور پہ نقصان تو ایران کا ہو رہا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. پوری دنیا کا ہو رہا ہے، خود امریکہ کا بھی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، ادھر بھی مہنگائی 30% بڑھا دی گئی ہے، تیل اور پیٹرول کی گیس کی قیمتیں. تو یہ چیزیں تو ان کو بھی افیکٹ کر رہی ہیں. چائنا کو بھی ہو رہا ہے، متحدہ عرب امارات کو بھی ہو رہا ہے، سعودی عرب کو بھی ہو رہا ہے، قطر کو بھی ہو رہا ہے، کویت کو بھی ہو رہا ہے، عمان کو بھی ہو رہا ہے. سب سے زیادہ اگر ہو رہا ہے تو پاکستان کو ہو رہا ہے کہ کل 70 سے 100 روپے پیٹرول کی قیمتیں پھر بڑھا دی جائیں گی. تو معاشی نقصان سب کا ہو رہا ہے بھائی، اور ایران کا ڈیفینیٹلی ہو رہا ہے. بٹ لیٹ اس سی واٹس ہیپنز. تفصیلات اور بھی بہت زیادہ ہیں لیکن ویڈیو کا دوران یہ طویل ہو جاتا ہے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.